آپ کو دل کے گہرائیوں سے بدائی اور مبارکباد پیش کرتے زوردار سر, کے لیے بار سر میں خوش اس لیے ہوں کہ آپ اس سے پہلے بھی آپ نے ہم کو سب کو منگل گرہ میں بلایا وہاں پر بھی ایک گویا کے بڑا سندیش گیا اور آج میں خوشی ہوں اور دل کی گہرائیوں سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ نے مجھے ایک پوتر بھومی میں وٹھوبا نگری میں بلایا ہے میں دل کی گہرائیوں سے آپ کا سواگت کرتا ہوں وائس آف میڈیا کے میرے دوستو میں اکثر آپ کے سامنے ایک بات پیش کرتا رہتا ہوں اور یہاں خوشی سے یہ بولتا ہوں آج میں اتنی بڑی تعداد میرے پترکار بندوں کی میرے پترکار بھائیوں کی دیکھ کر میں بڑا خوش ہوں اور کبھی اقبال کا یہ شعر مجھے یاد آتا ہے سندیب سر کے لیے میں یہ کہتا ہوں کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا آج میرے دوستو مجھے فقر ہے مجھے گرو ہے کہ سندیپ سر کے قدم سے قدم ہم نے ملایا تھا اور مجھے پہلا وہ دن یاد آتا ہے کہ جب ہماری پہلی کانفرنس ممبئی میں ہوئی تھی پچاس سے پچپن لوگوں سے ایک کاروبار شروع ہوا تھا اور زوردار تالیہ بجانا کہ آج ساڑھے چار لاکھ پترکار آج ہماری سنگٹن سے جڑ چکے ہیں اور سر ہمیں گرو ہے ہم آپ کا شکریہ دا کرتے ہیں کہ سندیب سر آپ لگے رہیں آپ تھکے نہیں آپ مایوس نہیں ہوئے آپ ہمت نہیں ہارے اور آپ نے اس طریقے سے محنت کی وائس آف میڈیا کے ہمارے ادھکش نے کہ آج ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے کہ دنیا کے چوپن ملکوں میں آج وائس آف میڈیا کا نیٹورک قائم ہو چکا ہے دنیا کے چوپن ملکوں میں اور ہمارا مشن کیا ہے وائس آف میڈیا کا ویژن کیا ہے ہمارا مین مشن یہ ہے سکارمک پترکاریتا ہمارا مین مشن ہے پوزیٹیو جرنلزم کہ آج آپ اور ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ پترکاریتہ کا گلا گھوٹا جا رہا ہے پترکاروں کا گلا گھوٹا جا رہا ہے اور کسی نہ کسی طریقے سے ہماری زبان کاٹنے کی تیاریاں ہیں ہمارے ہاتھ کاٹنے کی تیاریاں ہیں ہمارے ہاتھوں سے قلم چھیننے کی تیاریاں ہیں مگر مجھے خوشی ہے کہ جب بھی پورے بھارت میں میں صرف مہاراشٹر کی بات نہیں کروں گا مجھے خوشی ہے کہ جب بھی پورے بھارت میں اگر کسی پترکار پر کوئی ہلّا ہوتا ہے کوئی حملہ ہوتا ہے کوئی اٹیک ہوتا ہے تو میں بڑے گرو سے کہتا ہوں کہ میرا ادھی وائس آف میڈیا کے بینر تلے سندیپ آواز بلند کرتا ہے اس لیے میں پترکار بندوں سے کہوں گا کہ وائس آف میڈیا کی طاقت کو مضبوط کریں گاؤں گاؤں علاقے علاقے میں اپنے پتھر بندوں کو وائس آف میڈیا سے جوڑے اور آج وائس آف میڈیا صرف مہاراشت نہیں ایک اسٹیٹ نہیں ایک ملک نہیں چوپن ملکوں میں ہمارا جھنڈا آج لہرا چکا ہے میں ایک اور آخری پیغام دوں گا کیونکہ پانچ منٹ مجھے یہاں پر ملے ہیں اس لئے آخری پیغام دیتے ہوئے میں اپنی بات ختم کروں گا سندیب سر ابھی جو گانا گایا جا رہا تھا میں نے خوش ہو کر اٹھ کر انہیں انعام دیا حالانکہ میں آپ کو بتا دوں کہ میں ایک دھرم گروں اور ہمارے پاس میں تھوڑا سا اس کو لے کر بڑا عجیب ہوتا ہے لیکن ان ساروں نے جو گانا گا میں, میں اس کی ایسی خوشی محسوس کیا کہ میں انعام دیا ہے جان بھی دیں گے اے وطن تیرے لیے اور پھر آخری میں جو بول اس میں آئے کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی ہم وطن ہم نام ہیں جو کرے ان کو جدا مذہب نہیں الزام ہے آج میں اس اسٹیج سے پترکاروں کے اس بڑے اسٹیج سے یہ پیغام دے رہا ہوں جو گیت آخر میں ہوا کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی ہم وطن ہم نام ہیں جو کرے ان کو جدا مذہب نہیں الزام ہیں تو میں اس اسٹیج سے پیغام دوں گا کہ میرے پترکار بندو خدا نے آپ کو صلاحیت دی ہے خدا نے آپ کو بولنے کی طاقت دیا ہے خدا نے آپ کے ہاتھ میں قلم دیا ہے آپ کو صلاحیت دیا ہے میں اس گیت کے ذریعے سے اور اس پویتر بھومی کے ذریعے سے آپ کو پیغام دوں گا کہ اپنی قابلیت کا اپنی صلاحیت کا اپنی زبان کا اپنے پاور کا اور اپنے قلم کا سکراتمک اور پوزیٹیو استعمال کرنا یہی دیش کو بچانے کی اصل طاقت ہے اور آخری جملہ کا ہوگا سندیب سر کہ آپ جو بلا رہے ہیں آپ جو بلا رہے ہیں سندیب سر مجھے خوشی ہے آپ نے اس سے پہلے ہم کو بلایا تھا سائن اگری میں مجھے ہاتھ اٹھا کر بتاؤ کون کون شرڈی میں موجود تھا مجھے ذرا ہاتھ اٹھا کر بتاؤ سر دیکھیں آپ بڑی تعداد سائن اگری میں موجود تھی تو سائن اگری میں سر میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ جب میں شرڈی میں درشن کے لیے گیا تو وہاں ایک جملہ میں نے کہا تھا آپ کو یاد ہوگا کہ شرڑی کے بابا کا درشن اس وقت ختم ہوتا ہے جب وہاں پر آپ عبداللہ بابا کی جھوپڑی میں جاتے ہیں تو اس وقت میں نے پترکار بندو کو یہ پیغام دیا تھا کہ سائی نگری اور سائی بابا آپ کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ کبھی عبداللہ کو اور سائی کو جدا ہونے مت دینا اور آج آپ نگر میں آئے ہیں پوتر بھومی میں آئے ہیں آپ کو میں بتا دوں آپ جانتے ہیں کہ مہاراشٹر نہیں پورے بھارت بھر سے اور اگر یہ جملہ کہوں کہ پوری دنیا سے لاکھوں کروڑوں شردھالو اور بکت یہاں پر پیدل چل کر آتے ہیں مہاراشٹر کے لاکھوں شردھالو یہاں پر پیدل چل کر آتے ہیں ان وارکریوں کو میں دل سے سلام پیش کرتا ہوں اور آخری جملہ آپ کو یہ کہوں گا کہ اس پویتر نگری میں آپ آئے ہیں تو یہاں سے یہ سندیش لے کر جانا یہاں سے یہ پیغام لے کر جانا کہ ہم سکارمک پترکار کے ذریعے سے دیش کی دشا کو جو نفرتوں کا زہر گھولا جا رہا ہے دیش کو ہم دشا دیں گے اور محبتوں کے پیغام کو عام کرے گے نفرتوں کے پیغام کو ختم کریں گے آج مجھے خوشی ہوئی میں جب آیا سر سب سے پہلے جب میں وٹھوبہ نگری میں داخل ہوا تو مجھے بڑی خوشی ہوئی سر کہ سب سے پہلا اس مسلم دھرم گرو کا اگر کسی نے سواگت کیا تو ایک بگو ڈریس پہنے ہوئے ایک میرے بھائی نے میرا سواگت کیا قسم اللہ کی کھا کر کہتا ہوں کہ پورے بھارت میں یہ پیغام جائے گا کہ نگری سے وائس آف میڈیا کا اسٹیج یہ پیغام دے رہا ہے کہ یہ ہے سچا بھارت اور یہ ہے سچا ہندوستان یہ ہے سچا بھارت اور سچا ہندوستان اور میں اکثر ایک شیر کہا کرتا ہوں کہ دنیا میں امن پیار کے قصے لکھے گا کون دنیا میں امن پیار کے یہ پیغام ہیں یہ سندیش ہے وٹھوبا نگری سے تمام پترکار بندوں کو کہ یہ پیغام یہ سندیش وائس آف میڈیا کے اسٹیج سے آپ لے کر جائے کہ دنیا میں امن پیار کے قصے لکھے گا کون دنیا میں امن پیار کے قصے لکھے گا کون اور آپس میں کٹ مریں گے تو آخر بچے گا کون اور میں کہتا ہوں میرے ہندو بھائیوں سے کہ ہوں گے نہ تم تو لائیں گے تم سا کہاں سے ہم اور ہوں گے نہ ہم تو آپ کو بھائی کہے گا کون آج مجھے خوشی ہوتی ہے کہ سندیپ بھائی جب مجھے ایسے گلے لگا کر دباتے ہیں تو میں نے میری ڈی پی پر اور میرے انسٹاگرام پر سر سندیپ سر میری ڈی پی پر اور میرے انسٹاگرام پر میں نے وہ فوٹو رکھا ہوں کہ جس پہ سندیپ بھائی مجھے گلے لگا کر دبا رہے گویا کہ مسلم دھرم گرو پیغام دے رہا ہے کہ یہ ہے سچا ہندوستان کہ سندیپ اپنے

سندیپ سر آپ اس پر دھیان دینا ایک اہم بات مجھے یاد آگئی کہ زندگی میں کہا جاتا ہے کہ زندگی میں تین چیزیں بڑی سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے پیغام سنیں آپ زندگی میں تین چیزیں بڑی سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے وہ کون سی ہے زندگی میں قسم کسم بڑی سوچ سمجھ کر کھانا زندگی میں قدم کسی کے ساتھ بڑی سوچ سمجھ کر ملانا اور زندگی میں قلم بڑی سوچ سمجھ کر اٹھانا آج میں سینکڑوں پترکاروں کے سامنے سندی بھائی آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ہم قسم کھاتے ہیں کہتے ہیں نا قسم سوچ سمجھ کر کھاتے ہیں ہم قسم کھاتے ہیں سندی بھائیہ کہ ہم مرتے دم تک کے وائس آف میڈیا کے بینر تلے دیش کی سیوہ کرے گے دیش کی خدمت کرے گے ایک چیز اور کہہ دے کہ قدم جب کسی کے ساتھ ملانا ہو تو بڑے سوچ سمجھ کر قدم کسی کے ساتھ ملانا میں بالکل انسیسٹیس سے یہ پیغام دیتا ہوں کہ ہم نے سندیب بھائی کے ساتھ وائس آف میڈیا کے ساتھ ہم نے قدم ملایا ہے ہم مرتے دن تک کے اس قدم کو ساتھ لے کر چلے گے اور دیش میں محبتوں کا ماحول بنائے گے نفرتوں کے ماحول کو ختم کرے گے اور آخری چیز کہ قلم سو سمجھ کر اٹھانا چاہیے یہ پیغام ہے وائس آف میڈیا کا کہ قلم قلم سمجھ کر اٹھانا قلم کے ذریعے سے جرنلزم کرنا سکرات کرنا نفرتوں کو ختم کرنا محبتوں کا پیغام دینا اور یہ جملہ کہو گا کہ وائس آف میڈیا کو ہم سلام اس لیے کرتے ہیں کہ وائس آف میڈیا پترکاروں کے حق کے لیے لڑ رہی ہے وائس آف میڈیا پترکاروں کے حق کے لیے لڑ رہی ہے وائس آف میڈیا پترکاروں کے فیملی ان کے پریوار ان کے بچوں کی زندگی ان کی بہترین ایجوکیشن ان کی شکشن ان کی تعلیم کیسے اچھی ہو وائس آف میڈیا اس کے لیے آواز بلند کر رہی ہے اور وائس آف میڈیا سب سے بڑی بات ایسے دور میں جب میڈیا بدنام ہو چکی ہے سر میڈیا بڑی خطرناک بدنام ہو چکی ہے کیونکہ میڈیا کا حال یہ ہو گیا کہ ہمیں کبھی کبھی اپنے آپ کو میڈیا والا بولتے ہوئے بھی شرم محسوس ہوتی ہے کیونکہ چند لوگوں نے میڈیا کا حال اتنا برا کر دیا کہ اچھے بھلے زندہ آدمی کو مار دے رہے ہیں اچھے بھلے زندہ آدمی کا پورا ایپیسوڈ چلا رہے ہیں

ہم چلے آئے اور آپ جب جب بھی بلائیں گے سندیب بھائی ہم ضرور آئے گے بہت بہت دھنیواد بہت بہت شکریہ اور پھر اسی شیر پر جو اقبال نے کہا ہے کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا ہندی ہے ہم وطن ہیں ہندو ستا ہمارا بہت بہت شکریہ بہت بہت دھنیواد بدھائی اور دعا کے ساتھ میں الفاظ ختم کروں گا کہ میں رب سے دعا کرتا ہوں سندیب بھائی کہ آپ کا یہ مشن بے حد اللہ کامیاب کرے اور دعا کرتا ہوں کہ ہماری یہ دو دن کی کانفرنس بے انتہا کامیاب ہو اور پورے بھارت نہیں پوری دنیا میں پیغام جائے کہ وائس آف میڈیا دیش کو بچانے کے لیے مانتہ کو بچانے کے لیے انسانیت کو بچانے کے لیے پترکاریتہ کو, کو بچانے کے لیے پترکاروں کو بچانے کے لیے کام کر رہی ہے بہت بہت شکریہ دھنیواد ندوی صاحب یانتر میں विनंती करतो व्हाईस ऑफ मीडियाचे महासचिव दिगंबरजी महाले सर त्याचबरोबर कार्याध्यक्ष विजयजी चोरडिया सर त्याचबरोबर उत्तर महाराष्ट्राचे अध्यक्ष मिलिंदजी सर आणि व्हाईस ऑफ मीडियाचे प्रदेशात उपाध्यक्ष अजितदादा कुंकुलोळ त्याचबरोबर कार्याध्यक्ष कुमारजी कडलक कार्याध्यक्ष नरेंद्रजी देशमुख त्याचबरोबर लातूर जिल्हाध्यक्ष संगमजी कोटवार कोटलवार सर्व राज्य विंगचे प्रमुख अमोल मतकर बापूराव पाटील किशोर करंजेकर वैशाली पाटील महिला विंगच्या प्रदेशाध्यक्ष रश्मी मारवडी नाशिकचे जिल्हाध्यक्ष किरण ठाकरे कल्पेश महाले जळगाव जिल्हाध्यक्ष आणि पल्लवी शेटे कृपया ज्यांचा नामोल्लेख केला आहे त्यांना विनंती की आपण स्टेजवर जायचं आहे चला लवकर चला महाले सर चला दादा

जे अधिवेशन दोन दिवस होते त्या दोन दिवसीय अधिवेशनाच्या गेल्या दोन महिन्यापासून तयारी करणारी ही सगळी मंडळी आहे दादाची तब्येत रोज डायलिसिस असते तरी दादा पूर्ण वीस तास या संस्थेसाठी देतात सगळी मंडळी या ठिकाणी आहे एकदा जोरदार टाळ्याने या सगळ्यांचं आपण स्वागत करूया हे जे काही होतंय चांगलं जे काही इथं उभं आहे या सगळ्या मंडळीच्या भिस्तीवर सगळं उभं आहे हे जे काही या ठिकाणी सुरू आहे या सगळ्या मंडळीच्या ताकदीवर त्यांच्या सगळ्या विचारावर सुरू आहे ज्यांनी दोन महिन्यापासून परिश्रम घेतले हे अधिवेशन होण्यासाठी मी प्रत्येकाला विनंती करतो की त्यांनी अगदी अर्ध्या अर्ध्या मिनटामध्ये आपलं मनोगत व्यक्त करून आपल्याला पुढच्या सत्राकडे जायचं आहे सुरुवातीला या ठिकाणी हॅलो आपले महासचिव दिगंबरजी महाले सर बोलतील आणि मग नंतर बाकी मान्यवर चला सर सर्वांना नमस्कार आपल्या आप पॉईस ऑफ पिढ्याचे संस्थापक अध्यक्ष आपले सर्वांचे प्रेरणास्रोत आणि मार्गदर्शक आदरणीय संदीपजी काळेसाहेब आपले प्रदेशाध्यक्ष आदरणीय अनिलजी साहेब सर्व सन्माननीय व्यासपीठ उपस्थित सर्व पत्रकार बंधू भगिनी आम्हाला कल्पना आहे की निवडणुका सुरू आहेत सर्वजण निवडणुकांच्या निमित्ताने वृत्तसंकलन आणि व्यवसाय यामध्ये कमालीचे व्यस्त आहेत परंतु तरी देखील आपण वेळात वेळ वेड़ काढून या विठोबाच्या नगरीमध्ये या पंढरीन पंढरपुरात आपण सर्वजण आलात त्याबद्दल आपलं सर्वांचं मी मनपूर्वक स्वागत करतो आपली ही चळवळ दिवसेंदिवस फोपावते आहे आणि एक लक्षात ठेवा मुलगी आणि संस्था मोठी झाली की समाजाच्या नजरेत ती खोपायला लागते आपलंही थोडंसं असंच होतं आहे पण तरी देखील कुठल्याही गोष्टीची तमा न बाळगता तिरासारखं आपल्याला पुढे जायचं आहे एक राहायचं आहे एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे हे वाक्य आपल्याला देखील लागू पडतं त्याच्यामुळे माझी आपल्याला विनंती आहे सकारात्मक पत्रकारिता करा देशाला ज्या गोष्टीची गरज आहे त्या गोष्टीकडे आपलं लक्ष केंद्रित करा व्यवसायीकरण हा पत्रकारितेतला आता एक अविभाज्य घटक झालेला आहे त्याच्याशिवाय पत्रकारिता सुरू राहू शकत नाही टिकू शकत नाही पण तरी देखील व्यवसायीकरण आणि कोणाचं उदात्तीकरण करायचं याचा कुठंतरी गोल्डन बॅलन्स झाला पाहिजे तोच आपल्याला व्हाईस ऑफ मीडियाच्या माध्यमातून शिकायचा आहे आपण सहजण शिकत आहात परमेश्वर आपल्याला निराम्या उदंड आयुष्य देवो आपल्या लेखणीला धार देव आपल्या सर्वांना वॉईस ऑफ मीडियामध्ये काम करताना अत्यानंद हो आणि ही संघटना दिवसेंदिवस खूप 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 होपाव आंतरराष्ट्रीय झाली आहे mm. सर आपण काही दिवसानंतर चंद्रावर आणि मंगळवार देखील शाखा ओपन करायला हरकत नाही त्यासाठी आपल्याला शुभेच्छा धन्यवाद चोरडिया सर विजय चोरडियाजी सर्वांना नमस्कार व्हॉइस ऑफ मीडियाच्या या विठोबा नगरीत होत असलेल्या अधिवेशनाच्या निमित्ताने संपूर्ण राज्यभरातून आलेल्या माझ्या सर्व सहकाऱ्यांना खूप खूप शुभेच्छा अवघ्या चार वर्षापूर्वी लावलेलं हे छोटस रोपट आज वटवृक्षात रूपांतरित झालं आहे या जगातला व्हाईस ऑफ मीडियाचा पहिला सदस्य मी आहे माझ्यापासून या व्हाईस ऑफ मीडियाची सुरुवात झाली आज छप्पन देशात आपण पोहोचलो छप्पन देशामध्ये नुसतं पोहोचलो नाही तर पत्रकाराच्या प्रत्येक अडचणीसाठी संघटनेच्या माध्यमातून वेळोवेळी आपण आंदोलने केले शासनावर दबाव टाकलाय जेव्हा जेव्हा ग्रामीण भागातील तळागाळातील पत्रकारांचे प्रश्न येतील त्यावेळेस संघटना पूर्ण ताकदीनिशी पत्रकारांच्या मागे उभी आहे अनेक प्रश्न पत्रकारांचे या संघटनेच्या माध्यमातून शासन दरबारी आम्ही मांडलेले आहेत खर तर या, या संघटनेचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आमचे मार्गदर्शक संदीपजी काळे यांचं किती आभार मानावं सातत्याने पत्रकारांच्या भल्यासाठी धडपड करून संघटित करून पत्रकारांचे प्रश्न सोडवण्यासाठी प्रयत्नरत आहेत सुरुवातीच्या काळामध्ये दिव्या मॅडम संदीप सर प्रत्येकाला कॉल करायचे आजही तीच मेथड संदीप सरांची आहे या अधिवेशनाच्या निमित्ताने आम्ही मराठवाड्यातील प्रत्येक जिल्हाध्यक्ष आणि तालुका अध्यक्षाला या अधिवेशनाच्या निमित्ताने संदीप सरांना आम्ही बोललेलो आहोत मित्र हो। आपण जोपर्यंत संघटित होणार नाहीत तोपर्यंत आपले प्रश्न सुटणार नाहीत